حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام، کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا، لعنت ہے ایسے جینے پہ گر سے ہے جدا، اس رخ کو دیکھنا ہی تو ہے اصل مدعا، اس رخ کو دیکھنا ہی تو ہے اصل مدعا، جنت بھی ہے یہی کہ ملے یار آشنا، جنت بھی ہے یہی کہ ملے یار آشنا، جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا، جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا، اے آزمانے والے یہ نسخہ بھی آزما، اے آزمانے والے یہ نسخہ بھی آزما، عاشق جو ہیں وہ یار کو مر مر کے پاتے ہیں، عاشق جو ہیں وہ یار کو مر مر کے پاتے ہیں، جب مر گئے تو اس کی طرف کھینچے جاتے ہیں، جب مر گئے تو اس کی طرف کھینچے جاتے ہیں، زندہ وہی ہے جو کہ خدا کے قریب ہیں، زندہ وہی ہے جو کہ خدا کے قریب ہیں، مقبول بن کے اس کے عزیز و حبیب ہیں، مقبول بن کے اس کے عزیز و حبیب ہیں، وہ دور ہیں خدا سے جو تقویٰ سے دور ہیں، وہ دور ہیں خدا سے جو تقویٰ سے دور ہیں، ہر دم
اسیر نخوتوں کبر و غرور ہیں، ہر دم اسیر نخوتوں کبر و غرور ہیں۔ تلخی کی زندگی کو کرو صدق سے قبول، تلخی کی زندگی کو کرو صدق سے قبول، تا تم پہ ہو ملائکائے عرش کا نزول، تا تم پہ ہو ملائکائے عرش کا نزول۔ اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا، اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا، ترک رضا خیش پہ مرضی خدا، ترک رضا خیش پہ مرضی خدا۔